بسم اللہ, الرحمن الرحیم شروع اللہ کا نام لے کر جو بڑا مہربان نہایت رحم ہے ان لوگوں نے اللہ کے سوا جنہیں اپنا معبود ٹھہرا رکھے ہیں وہ کسی چیز کو پیدا نہیں کر سکتے بلکہ وہ خود پیدا کیے جاتے ہیں یہ تو اپنی جان کے نقصان نفع کا بھی اختیار نہیں رکھتے اور نہ موتو حیات کے اور نہ دوبارہ جی اٹھنے کے وہ مالک ہیں السلام علیکم ناظرین ناظرین کیا حال ہے کے ٹھیک ہے میرا نماز محمود ہے میں آپ کے ساتھ پھر حاضر ہوں اور اللہ کا شکر ہے بڑے فضل و اللہ کے فضل و کرم سے ہمارا یہ ٹرانسلیشن اور بیان کا جو جو میں نے میری رسپانسبلٹی ہے اللہ تعالیٰ اس میں مجھے عمل کرنے کی توفیق عطا فرمائے اور ہم سب کو عمل کرنے کی توفیق عطا فرمائے یہ میں نے ریزیوم دوبارہ سے کیا ہے اور اب اس کو دوبارہ آگے لے کے چلتے ہیں یہ جو عبایت ہے یہ صورت الفرقان صورت نمبر پچیس ہے قرآن پاک کی آیت نمبر تین ہے اس کے ترجمے سے شروع کرتے ہیں واضح طور پہ اس سے ہی شروع کرتے ہیں ترجمہ یہ ہے جی ان لوگوں نے اللہ کے سوا جنہیں اپنے معبود ٹھہرا رکھے ہیں وہ کسی چیز کو پیدا نہیں کر سکتے بلکہ وہ خود اپنے خود پیدا کیے جاتے ہیں یہ تو اپنی جان کے نقصان نفع کا بھی اختیار نہیں رکھتے اور نہ موت و حیات کے اور نہ دوبارہ جی اٹھنے کے وہ مالک ہیں اچھا جی اس کے بیان پہ آتے ہیں اللہ تعالیٰ نے واضح طور پہ بتا دیا ہے کہ اللہ تعالیٰ ہی خالق و مالک ہے ہم سب کا ٹھیک ہے اور اس میں کافر لوگوں کا ذکر کیا جا رہا ہے کہ جب یہ وہی نازل ہو رہی تھی جب ہمارے پیارے نبی صلی اللہ علیہ وسلم پر آ, یہ قرآن پاک نازل ہو رہا تھا دین ہمارا مکمل ہو رہا تھا تب یہ لوگوں نے کافروں نے اپنے معبود بنا رکھے تھے ٹھیک ہے اب ان معبودوں کے بارے میں اللہ تعالیٰ بتا رہے ہیں کہ وہ معبود ایسے بنا رکھے تھے کہ وہ اپنے آپ کو بھی وہ خود بنائے گئے تھے نہ انہوں نے کسی چیز کو پیدا کیا تھا نہ وہ کر سکتے تھے تو بالکل واضح طور پہ ایسا ہی ہے اللہ تعالیٰ کا مقابلہ کوئی نہیں کر سکتا ناز اللہ تو اللہ تعالیٰ واحد ہی حال کو مالک ہے اور نہ وہ خود پیدا یہ بتایا گیا ہے کہ ان کو بھی معبودوں کو بھی انسانوں نے بنایا تھا اور نہ وہ اپنی جان کے نقصان نفع کا بھی اختیار نہیں رکھتے تھے تو کس طرح وہ یہ ان کی عبادت کرتے تھے اور نہ وہ متو حیات کے بارے میں کچھ خیال کر سکتے تھے اور نہ وہ دوبارہ جی اٹھنے کے مالک تھے تو وہ تو کچھ بھی نہیں تھے تو پھر کس طرح انہوں نے مبود بنا رکھے تھے تو یہ جاہلانہ سوچ تھی تو اللہ تعالیٰ نے ان پہ وہی تاریخ ہمارے پیغمبر صلی اللہ علیہ وسلم کو بھیجا کہ ان لوگوں کو سیدھا رستہ دکھایا جائے لیکن یہ سیدھے رستے پہ آتے نہیں تھے تو ہے یہ ترجمہ تھا یہ بیان تھا اللہ تعالیٰ نے پھر لوگوں کو دین کی طرف لے کے آئے پھر دین لایا پھر ہمارے پاس ساری ڈیٹیلز ہیں ہم آگے انشاءاللہ اللہ تذکرہ کریں گے تو بیان ختم کرتے ہیں اس کے ساتھ ہی میں دوبارہ گزارش ہوں کہ زیادہ سے زیادہ اپنے ملک کے لیے دعائیں کریں لا الہ الا اللہ لا الہ الا اللہ

اور اللہ ہمارے پول کو ان چوڑوں سے بچائے آمین سوام